العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين المتصاغر بعظمته جبابرة الطاغين المتخاضع بكبريائه عتاة المتمردين المعترف بربوبيته سائر الخلق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف النبيين وخاتم المرسلين سيدنا ومولانا أبو القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها سلام بڑی تیزی کے ساتھ ہم اپنے موضوع کے چھٹے مرحلے میں داخل ہو گئے. کل گفتگو اس منزل پر رکی تھی کہ تہذیب حاضر جن بنیادوں پر استوار ہے ان میں سے ایک بنیاد ہے اضافیت اور دوسری بنیاد ہے طاقت. سبحان اللہ. نظریہ اضافیت نے ہمارے اخلاقی قدروں میں اور ہماری دینی قدروں میں افراتفری پیدا کی. اسی طرح نظریہ طاقت نے امن و سکون عالم کو بدامنی سے تبدیل کر دیا. سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ ہر انسان کے باطن میں ایک شیطان ہے اور ایک رہنما ہے. ہر انسان کے اندر، باہر کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، اندر ایک شیطان ہے اور ایک رہنما ہے. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. ایک نفس امارہ ہے جو برائی کی طرف لے جاتا ہے اور دوسرا نفس لوامہ ہے جو برائی پر ٹوک دیتا ہے. اگر میرے سننے والوں کے ذہن میں محفوظ ہو تو میں نے ان دونوں اصطلاحوں کے لیے قرآن مجید سے 2 آیات پیش کی تھی. نفس امارہ جو برائی کی طرف لے جائے، نفس لوامہ جو برائی سے روکے، امارہ جو برائی کی طرف لے جائے، لوامہ جو روکے. بھائی دیکھو، اس بات کو یاد رکھنا کہ دنیا کی ہر عدالت میں دھوکہ ممکن ہے، دنیا کی ہر عدالت میں رشوت ممکن ہے، لیکن نفس لوامہ کی عدالت میں نہ دھوکہ ممکن ہے نہ رشوت ممکن ہے. بات تو واضح ہو رہی ہے نا. اچھا، تو اب اس دنیا میں جو کچھ
किया गया और जितनी मादी तरक्कियां की गई वो सारी तरक्कियां इसलिए थी कि हमारी दुनियावी जिंदगी बेहतर हो जाए। भाई अजीब मरहले से फिक्र है, यहाँ पे सारे सुनने वालों को रोक रहा हूं। देखो ये जो दुनिया की ताकतें हैं ना, ये ताकतें न्यूट्रल है, गैर जानिबदार है। अगर इंसान में अफजाइश नस्ल की ख्वाहिश न हो तो ये दुनिया एक सदी में सुनसान हो जाए, वीरान हो जाए, एक भी इंसान न हो। अगर इंसान को खाने की ख्वाहिश न हो तो इंसान हलाक हो जाए। अगर इंसान के अंदर सोने की ख्वाहिश न हो तो इंसान को थकन चूर चूर कर दे। तो हर ताकत अच्छी है, लेकिन अपने अच्छे इस्तेमाल के साथ। हर ताकत अच्छी है लेकिन अपने अच्छे इस्तेमाल के साथ। भाई मंदिर तमहीद में जरा सा मेरे साथ साथ चलो ताकि बात को मुकम्मल तरीके से एस्टैब्लिश करने के बाद फिर मैं आगे बढ़ जाऊं। हर ताकत बेहतरीन ताकत है। अफजाइश नस्ल की ताकत बेहतरीन ताकत है। खाने की ख्वाहिश बेहतरीन ख्वाहिश है, नस्ल बढ़ाने की ख्वाहिश बेहतरीन ख्वाहिश है, तफव्वुक़ की ख्वाहिश, बरतरी की ख्वाहिश, अपने आप को बड़ा बनाने की ख्वाहिश बेहतरीन ख्वाहिश है। अगर ये ख्वाहिश दुनिया में न हो तो इंसान तरक्की न कर सके। ये जो तुमने सितारों पे कमंदे डाल दी, ये जो तुमने सर्व फलक इमारत बना दी, उनका सबब यही है कि तुम्हारे अंदर बड़ाई की और तफव्वुक़ की ख्वाहिश थी। तो हर ताकत अच्छी भी है और बुरी भी है। तहजीब नफ्स का कमाल ये है कि उसे बुराई से रोके, अच्छाई की तरफ ले जाए। अगर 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 ये बात वाज़ेह हो रही हो तो मैं जरा ताकत पर रोक कर एक जुमला कहूं। भाई देखो पानी कितनी हकीश है, पानी से भी हकीश है। कोई देखी तुमने? जमीन पे फेंको, पानी फेंको, जमीन पर जज्ब हो जाएगा। पानी जमीन पे फेंको, फना हो जाएगा, हलाक हो जाएगा, पानी खत्म हो जाएगा। ठीक है ना, जज्ब कर लिया जमीन ने। लेकिन वही पानी अगर बर्तन में रखकर उसे आग पे रख दो और उसमें भाप पैदा हो जाए तो अब ताकत पैदा हुई है नहीं? उसमें ताकत पैदा हो गई ना। अच्छा, ऐसे बर्तन में रखो जो चारों तरफ से बंद हो, उसमें इतनी भाप पैदा होगी कि वो बर्तन को फाड़ देगी, बर्तन को फाड़ देगी, इंसान को जख्मी कर देगी। तो भाई यही कहना चाह रहा हूं मैं कि अगर ताकत का सही इस्तेमाल हो, भाई बड़े बड़े नाजुक मरहले में मैं ले आया हूं और इस नाजुक मरहले से मुझे आगे जाना है। लेकिन ये बात सुन लो, अगर ताकत का सही इस्तेमाल करे इंसान तो उसी भाप से स्टीम बनाए, उसी से इंजन चलने लगे, उसी से मशीनें चलने लगे। और अगर उसी ताकत का गलत इस्तेमाल करे तो उसी भाप से जख्मी हो जाए। तो भाप में कोई खराबी नहीं थी। पहुंच रही है बात पहुंच रही है। जरा सा मंदिर तमहीद में मेरे साथ चलते चलो, इसलिए कि जाना बहुत दूर है। भाप में कोई खराबी नहीं थी, उसी भाप ने एक इंसान को जख्मी कर दिया और उसी भाप ने इंजन चला दिए, मशीनें चला दी। तो ताकत का गलत इस्तेमाल तहजीब हाजिर है, ताकत का सही इस्तेमाल तहजीब नफ्स है। पहुंच रही है ना बात पहुंच रही। मौजू को जस्टिफाई होना है ना, मौजू को इन मरहलों में जस्टिफाई होना है। तो अब मैं यहीं से आगे बढ़ जाऊं और बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ जाऊं कि ताकत का सही इस्तेमाल तहजीब नफ्स है, ताकत का गलत इस्तेमाल तहजीब हाजिर है। अगर ये बात वाज़ेह हो गई तो मेरे जुमलों को याद रखना कि परवरदिगार आलम जिसने फिरऔन नमरूद को ताकत दी, उसी परवरदिगार ने कलीम और मसीह को ताकत दी। लेकिन फर्क यह हुआ कि एक ने अपनी ख्वाहिश पे ताकत को इस्तेमाल किया, दूसरे ने इरादे इलाही पे ताकत को इस्तेमाल किया। देखो अभी मैं मंदिर तभी से बाहर नहीं गया और कहीं तुम्हें ले जाऊंगा। बड़े आराम से मेरी बात को सुनते जाओ। भाई गुफ्तगू ये है कि एक है ताकत और दूसरी चीज है ताकत पे कंट्रोल। तो सारी दुनिया में ताकत तो है, कंट्रोल कहीं नहीं है। अब मैं कैसे बतलाऊं कि ताकत और कंट्रोल में इतदाल कैसे हो? आमिर को पछाड़ के सीने पे बैठ गए, ये है ताकत। और लोहा में फूक फेंकने पे उतर रहा है, ये है कंट्रोल। पहुंच रही है बात पहुंच रही है ना। यानी ताकत को नफ्स के भड़के हुए घोड़े को कंट्रोल में रखो, इसी का नाम है तहजीब नफ्स। अब कहां ताकत इस्तेमाल हो
کہاں طاقت استعمال ہو, کہاں طاقت استعمال نہ ہو, بتلاؤ بھائی. سننا, اسلام کی پہلی جنگ جنگ بدر, کل میں حوالہ دے رہا تھا جنگ بدر کا, کہ وہ جو 313 مسلمان آئے تھے انہیں کس تلوار نے, کس طاقت نے مسلمان کیا تھا. تو اسلام کی پہلی جنگ جنگ بدر. اور جنگ بدر بھی ایسے ہوئی کہ جب رسول نے ہجرت کی تو مشرکوں نے طے کیا کہ تجارت کے بہانے سے رسول پہ حملہ کر دیا جائے, مکے سے مدینے جا کر, مکے سے مدینہ جا کر حملہ کر دیا جائے. مشرکین آئے. بھائی سننا, خدا کی قسم سننا, طاقت پر کنٹرول. اور طاقت کا مطلب کیا ہے وہ بتلانا چاہ رہا ہوں میں. رسول اسلام مکے سے مدینے ہجرت کر کے آئے, مشرکوں نے حملہ کیا اور پہلی جنگ بدر واقع ہوئی. اور اس جنگ بدر میں عجیب و غریب سچویشن ہے, اگر سنو گے تو حیران ہو جاؤ گے. ایک طرف محمد ہیں, ان کے ماننے والے ہیں, دوسری طرف سرداران قریش ہیں, ان کے ماننے والے ہیں. معلوم ہے تمہیں, ایک طرف بھائی چھوٹا بھائی ہے, دوسری طرف بڑا بھائی ہے, ایک طرف باپ ہے, دوسری طرف بیٹا ہے, ایک طرف چچا ہے, ایک طرف بھتیجا ہے. یعنی ساری رشتہ داریاں خطرے میں, ساری رشتہ داریاں خطرے میں. یعنی اگر ادھر سے مر جائے باپ مر گیا, ادھر سے مر جائے بیٹا مر گیا, ادھر سے مر جائے چھوٹا بھائی مر گیا, ادھر سے مر جائے بڑا بھائی مر گیا, ادھر سے مر جائے چچا مر گیا, ادھر سے مر جائے بھتیجا مر گیا. یعنی ہر طرف رشتہ دار ہے. چاہے محمد کی طرف جاؤ, چاہے مشرکین کی طرف آؤ, سارے قریبی رشتہ دار ہیں. اور حکم یہ ہے کہ مار دو یا مر جاؤ. دیکھو جنگ کے لیے بہت آسان لفظ بتا رہا ہوں میں. جنگ کے معنی کیا ہے؟ یا گلا کاٹ دو یا گلا کٹوا لو. جنگ کے معنی یہی ہے, جنگ کے معنی اس سے زیادہ نہیں ہے. یا گلا کاٹ دو یا گلا کٹوا لو. تو جنگ میں گلے کا کٹنا لازمی ہے, چاہے کٹوایا جائے یا کاٹا جائے. بھائی حکم الہی ہے کہ ادھر سے باپ آئے, بھائی بہت توجہ ہے, ادھر سے باپ آئے, چچا آئے, بھتیجا آئے, بھائی آئے, کوئی آئے, اس کا گلا کاٹ دو. تو بھائی تہذیب نفس تو بعد میں ہوگی, پہلے اس بات کو طے کرنا ہے کہ تمہاری رشتہ داریاں میرے محمد اور میرے دین سے زیادہ اہم نہیں ہے. پہنچ رہی ہے بات, تمہاری رشتہ داریاں میرے محمد اور میرے دین سے زیادہ اہم نہیں ہے. مار دو, دیکھا جائے گا. قربان کرو اپنی رشتہ داریوں کو, اپنی رشتہ داریوں کو قربان کر دو میرے دین پر اور میرے محمد پر, جب تو تہذیب نفس کی منزل پہ ہو, ورنہ تہذیب نفس کی منزل پہ نہیں ہو. جنگ ہوئی اور گھمسان کی جنگ ہوئی, اور اس جنگ میں پروردگار کہتا ہے, جا کے دیکھ لینا قرآن میں, نصرکم اللہ ببدر, اللہ نے بدر میں تمہاری مدد کی. اے مسلمانوں, اللہ نے بدر میں تمہاری مدد کی. فرشتے بھیجے ہیں, فرشتے بھیجے ہیں. جب جنگ ختم ہوئی اور مشرکین کے لاشیں گنے گئے تو ان کی تعداد تھی 70. بھائی بہت توجہ ہے, جنگ بدر میں فرشتے آئے ہیں, فرشتے. پھر سننا, جنگ بدر میں فرشتے آئے ہیں مسلمان فوج کی مدد کے لیے. فرشتوں نے ساتھ مسلمانوں کے کندھوں سے کندھا ملا کر مشرکین سے جنگ کی ہے. اور یہاں روک رہا ہوں سارے مجمع کو کہ جنگ بدر وہ واحد جنگ ہے جس میں مسلمان کے ساتھ فرشتہ بھی لڑ رہا تھا مشرکوں سے. اچھا, تو کتنے مارے گئے مشرکین؟ جب بھاگے ہیں نا مشرکین, تو جب گنے گئے مشرکوں کے لاشیں تو وہ 70 تھے. 70 کا آدھا ہے 35. ان 70 میں سے 36 علی نے مارے, یعنی آدھے سے زیادہ علی نے مارے, آدھے سے زیادہ علی نے مارے. تو جو کام انسانوں نے اور فرشتوں نے مل کے کیا تھا, میرے علی نے اس سے زیادہ کیا یا نہیں؟ میں بہت آہستہ اپنے سننے والوں کو کسی عجیب مرحلے تک لے جانا چاہتا ہوں تاکہ فلسفہ طاقت سمجھ میں آ جائے اور گفتگو وہیں سے آگے بڑھ جائے, روکنی نہیں ہے. اچھا, تو جب مشرک بھاگا ہے مدینے سے, ہزیمت اٹھا کر, شکست کھا کر مشرک بھاگا ہے, تو تاریخیں لکھتی ہیں, میری بات پہ اعتبار نہ کرنا, تاریخیں لکھتی ہیں کہ مشرک کو کوئی پیچھے سے مار رہا تھا, کوئی پیچھے سے مشرک کو مار رہا تھا. مشرک ملک دیکھتا تھا, کوئی نظر نہیں آتا تھا, گھبرایا ہوا تھا مشرک. مکے تک مشرک مار کھاتا ہوا گیا ہے,
اور حرم میں چار دیواری میں بیٹھ کے اس نے کہا بھائی یہ تو نہیں معلوم کہ ہمیں کس نے مار بھگایا، لیکن اتنا معلوم ہے کہ ہمیں شکست ہو گئی۔ جب مدینے خبر آئی اور رسول سے پوچھا گیا تو رسول نے کہا یہ فرشتے تھے، یہ فرشتے تھے جو بھگاتے ہوئے مکے تک مشرکوں کو لے گئے۔ تو میں پوچھوں کہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یہ فرشتے جو بھگاتے ہوئے مکے تک مشرکوں کو لے گئے، مدینے ہی میں کافروں کو مار دیتے، بات ختم ہو جاتی، اتنی محنت کی ضرورت کیا تھی؟ تو بتلانا یہ تھا کہ مشرک کو مارنا نہیں ہے، مسلمان بنا کر تہذیب نفس سکھانی ہے۔ بڑے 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 نازک مرحلے پر میں اپنے سننے والوں کو لے کے آ گیا، اور اسی نازک مرحلے سے سلسلہ فکر کو آگے جانا ہے۔ کردار محمد کی طاقت تم نے دیکھی؟ اگر میرا محمد اشارہ کر دیتا فرشتوں کو تو ایک مشرک نہ بچتا، ایک مشرک نہ بچتا۔ لیکن اسلام کا مزاج مشرک کو مارنا نہیں ہے، اسلام کا مزاج ہے، اسلام کا مزاج ہے مشرک کو مومن بنا کر تہذیب نفس کے معیار پہ لے آنا۔ بھائی سمجھ رہے ہو نا بات کو؟ طاقتور کا مزاج سمجھ میں آ گیا، طاقتور کا مزاج سمجھ میں آ گیا۔ طاقتور مہلت دیتا ہے، طاقتور مہلت دیتا ہے، ایسا نہیں کہ مار دو۔ یہ تو ان ظالموں کا مزاج ہے جن کے پاس غلط طاقت آ گئی کہ دشمن کو مار دو۔ یہ تو ظالموں کا مزاج ہے کہ اگر غلط طاقت کسی ظالم کے پاس آ جائے دشمن کو مار دو۔ جب عادل ہو نا اور طاقتور ہو، عادل ہو اور طاقتور ہو تو وہ مہلت دیتا ہے، بھائی مار دیتا ہے ابلیس کو، مار دیتا ابلیس کو اللہ، لیکن مہلت دی یا نہیں۔ تو یہ طاقتور کا مزاج ہے کہ دشمن کو مہلت دیتے جاؤ، چاہے خدا ہو، چاہے محمد ہو، چاہے اپنے زمانے کا علی ہو۔ مہلت کا مزاج سمجھ گئے نا؟ مہلت کا مزاج سمجھ گئے؟ بھائی اگر مسلمان نے علی کو چھوڑ دیا تو کیا علی اپنی مشکل شاہی چھوڑ گئے؟ اگر مسلمان نے علی کو چھوڑ دیا ہے تو کیا علی اپنی مشکل کشائی چھوڑ دے؟ بھائی سوال کر رہا ہوں میں، بڑا نازک مرحلہ فکر ہے، اور اس مرحلے فکر سے میں آگے جاؤں گا۔ بس تم نے چھوڑ دیا، علی کو چھوڑ دو، لیکن علی تو اپنی مشکل کشائی نہیں چھوڑے گا۔ جب موسیٰ نے پروردگار سے مناجات کی کہ پروردگار فرعون تو خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے تو اس کا رزق بند کر دے، تو پروردگار کا جواب یہی تھا نا کہ اگر اس نے بھائی بہت توجہ رہے اپنی بندگی فراموش کر دی تو کیا میں اپنی خدائی فراموش کر دوں؟ اگر اس نے اپنی بندگی بلا دی ہے تو کیا میں اپنی خدائی کو بلا لوں؟ تو اگر دنیا علی کی مشکل کشائی کو بھول گئی تو کیا علی بھی اپنی مشکل کشائی کو بھلا دے؟ اچھا اگر مشکل کشائی کو بھول گئے ہو تو پھر مشکل میں علی کے پاس حل لینے کیوں جا رہے ہو؟ نہیں، بھری ہوئی ہے تاریخ، جملہ سننا، بھری ہوئی ہے تاریخ کہ جب کوئی مشکل آئی حل کروانے علی کے دروازے پہ پہنچے، اب میں آج تک سوچ رہا ہوں کہ مشکل تمہیں پیش آئی، حل کروانے غنی کے پاس جا رہے ہو، بھائی تم یہ غیر اللہ سے کب سے مدد مانگنے لگے؟ غیر اللہ سے اب میں کیا اپنے سننے والوں کی خدمت درج کروں؟ مجھے تو کہاں طاقت دکھلانی ہے، کہاں طاقت کو روک لینا ہے۔ میں تو اس موضوع پہ اپنے سننے والوں کو کچھ جملے ہدیہ کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اب میں کیا کروں کہ میرے علی کا تذکرہ درمیان میں آ گیا۔ بھائی مشکل تمہیں پیش آئی
تمہیں بھیجا ہی جا رہے ہو علی سے حل کروانے کے لیے، علی سے حل کروانے جا رہے ہو، ہے نا؟ تو یہ کب سے غیر اللہ سے مدد مانگنے لگے؟ علی اللہ تو نہیں ہے نا، تم نصیری نہیں ہو۔ اچھا چلو چلو بھائی، اب میں اگر غیر اللہ سے مدد مانگنے کو بہتر سمجھتے ہو تو چلو قرآن تو کافی ہے نا، قرآن ہی سے مدد مانگ لو، قرآن ہی سے مدد مانگ لو۔ یہ علی کے دروازے پہ کیوں جا رہے ہو بھائی؟ اس میں سے سچی بات کون سی ہے؟ کل کہا کہ قرآن کافی ہے، آج کہا کہ علی مدد کر دو بھائی۔ بات پہنچ رہی ہے نا، بات پہنچ رہی ہے میرے محترم سننے والوں تک؟ تو اب میرا جملہ سنو، چلو اسے بھی چھوڑو، اسے بھی چھوڑو بھائی۔ کوئی تو مدینے میں ملتا جب جا رہے تھے علی سے مدد لینے کے لیے، جب لوگ جا رہے تھے علی سے مدد لینے کے لیے، تو کوئی تو مدینے میں ملتا جو کہتا کہ بھائی تم علی کے پاس کیوں جا رہے ہو، تمہاری مشکل میں حل کر دوں گا۔ علی کے پاس کیوں جا رہے ہو؟ میرے پاس آؤ، تمہاری مشکل میں حل کر دوں گا۔ تو جو دنیا میں مشکل حل نہ کر سکے وہ آخرت میں تمہاری مشکل کیا حل کرے گا؟ باتیں پہنچ رہی ہیں؟ بہت آہستہ آہستہ، بہت آہستہ آہستہ اپنے سننے والوں کو اپنے موضوع سے متعارف کرانا ہے۔ تو طاقتور کا مزاج یہ ہے کہ جہاں ضرورت ہو طاقت استعمال کرے، اور جہاں ضرورت نہ ہو طاقت کو روک کے رکھے۔ بول گئے بھائی طاقتور کا مزاج دیکھنا، اگر طاقتور کا مزاج سمجھ میں آ گیا تو مجھے آگے جانے میں بڑی آسانی ہو جائے گی۔ طاقتور کا مزاج کیا ہونا چاہیے؟ جو عادل طاقتور ہو۔ میرا اللہ چاہتا تو گردن پکڑ کے سجدہ کروا دیتا۔ اچھا کیا یہ ممکن نہیں تھا؟ ابلیس سجدہ نہیں کر رہا تھا، سارے فرشتے سجدہ کر رہے تھے، تو اللہ ان اللہ علی کل شیء قدیر گردن پکڑ کے سجدہ کروا دیتا؟ کروا سکتا تھا نا، لیکن گردن پکڑ کے سجدہ نہیں کروایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وَالنَّفْسِ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، ہم نے تمہیں فجور بھی سب سکھلا دیا، ہم نے تمہیں تقویٰ بھی بتلا دیا، اب ہم تمہیں مجبور نہیں کریں گے، چاہے سجدہ کرو چاہے نہ کرو۔ سمجھ رہے ہو نا؟ تو کہاں طاقت استعمال کرے، کہاں طاقت استعمال نہ کرے، یہ عادل طاقتور کا مزاج ہے۔ وہی ابو طالب، سننا ہزاروں مرتبہ کا سنا ہوا واقعہ، ذرا اینگل بدل رہا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ میرے محترم سننے والوں تک یہ واقعہ دوسرے واقعے کے ساتھ متصل ہو کے پہنچ جائے۔ تم نے ہزاروں مرتبہ سنا رسول زید کے ساتھ غار حرا میں تھے، ابو طالب کو اطلاع نہیں تھی کہ بھتیجا کہاں ہے۔ بہت مشہور واقعہ ہے، میں نے بار بار بیان کیا ہے اور اس کے تفصیلات میں نہیں جاؤں گا۔ جب ابو طالب کو یہ خبر ہوئی کہ بھتیجا موجود نہیں ہے اور پتہ نہیں کہ کہاں گیا، تو نکلے تھے نا ابو طالب اپنے جوانوں کو لے کر، بنی ہاشم کے اپنے غلاموں کو لے کر، اور سرداران قریش کے پاس بٹھا دیا تھا، اور بٹھانے کے بعد گئے تھے محمد رسول اللہ کو تلاش کرنے کے لیے، اور واپس لے کے پلٹے تھے، اور یہ کہہ کے گئے تھے کہ اگر میں محمد کو لے کے آؤں تو تم کچھ نہ کہنا ان کافروں سے، ان مشرکوں سے، اور اگر میں محمد کو لے کے نہ آؤں تو بے دریغ اپنی تلواریں نکالنا، ان کے سینوں میں پیوست کر دینا۔ یہ ہے طاقت کا استعمال، سبحان اللہ، یہ ہے طاقت کا استعمال۔ یہی میں بتانا چاہ رہا تھا۔ میں پورا واقعہ تفصیل سے اپنے سننے والوں کی خدمت میں عرض نہیں کروں گا۔ یہی ہے طاقت کا استعمال کہ جوانوں کو بٹھایا، اپنے غلاموں کو بٹھایا، جوانوں سے کہا آستینوں میں تلواریں چھپا لو، غلاموں سے کہا آستینوں میں نیمچے چھپا لو، اور کہہ کے گئے کہ اگر میں محمد کو لے کے آؤں ان مشرکوں سے کچھ نہ کہنا، اور اگر میں محمد کو لے کے نہ آؤں تو تلواریں نکالنا، نیچے نکالنا، ان مشرکوں کے سینے میں پیوست کر دینا۔ جب لے کے آئے ہیں نا محمد کو، پورا واقعہ نہیں بیان کروں گا، بڑا تفصیلی واقعہ ہے، جب لے کے آئے ہیں محمد کو اور مشرکوں نے ابو طالب کے چہرے پہ جلال دیکھا ہے، تو مشرک کہنے لگے کہ سردار قریش یہ آج تمہارے چہرے پہ جلال کیسا، یہ جلال کیسا؟ تو ابو طالب نے کہا بتاؤں جلال کیسا؟ اشارہ کیا، جوانوں نے تلواریں نکالی، اشارہ کیا، غلاموں نے نیمچے نکالے، کہا یہ تلواریں دیکھ رہے ہو، یہ نیمچے دیکھ رہے ہو؟ کتنی بڑی طاقت تھی ابو طالب کے پاس، کتنی بڑی طاقت تھی ابو طالب کے پاس، یہ تلواریں دیکھ رہے ہو نا؟ کہا کہاں دیکھ رہے ہیں؟ کہا یہ نیمچے دیکھ رہے ہو؟ کہا کہاں دیکھ رہے ہیں؟
کہا اگر میرا بھتیجا محمد نہ ملتا، بھائی سننا، اگر میرا بھتیجا محمد نہ ملتا تو یہ ساری تلواریں تمہارے سینوں میں پیوست ہو جاتی، یہ سارے نیمچے تمہارے سینوں میں پیوست ہو جاتے. اور دیکھو جب تک واللہ لن یصلوا الیک بجمعہم حتی وسط فی التراب دفینا، جب تک میں زندہ ہوں تم اسے ہاتھ نہیں لگا سکتے. یہ ہے طاقت کا استعمال. سننا میں تو دوسرے واقعے سے محبوب کر رہا ہوں. تو اب سمجھتا ہے عادل طاقتور سمجھتا ہے کہ کہاں طاقت کو استعمال کرنا ہے، کہاں طاقت کو استعمال نہیں کرنا ہے. یہ ابو طالب جو اس واقعے میں طاقت کو استعمال کر رہا ہے وہی ابو طالب ہے کہ 3 سال تک شعب ابی طالب نے پیغمبر قریش کے مقاطع کے ساتھ رہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھو نا تاریخ دیکھو، تاریخ دیکھو، یعنی اسلام کی تاریخ میں یہ بھی ملے گا کہ سارا شہر مکے میں ہے اور صرف بنی ہاشم والے اس گھاٹی میں اکیلے ہیں اور اتنے بھوکے پیاسے ہیں کہ چمڑے ابال کے کھا رہے ہیں. دیکھ رہے ہو نا. اب میری آج تک سمجھ میں نہ آیا، اگر تمہاری سمجھ میں آ گیا ہو تو مجھے سمجھا دو. سارا شہر مکے میں ہے، صرف بنی ہاشم والے ہیں جن کا بائیکاٹ کیا ہے قریش نے. تو وہ جو اسلام لا کے پرانے سابق الاسلام بنے تھے انہوں نے کچھ تھوڑا سا کھانا محمد کو کیوں نہیں پہنچا دیا؟ کچھ کلمہ گو تو تھے نا بھائی، کچھ کلمہ گو تو تھے. میں یہ کیسے کہوں گے سارا شہر کلمہ گو تھا؟ نہیں، سارا شہر مشرکوں کا تھا، لیکن کچھ تھوڑے سے لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے تھے تو وہی کچھ پہنچا دیتے. کچھ نہیں پہنچایا نا، کچھ نہیں پہنچایا. 3 سال تک چمڑے ابالے گئے ہیں، درخت کے پتے ابالے گئے ہیں اور انہیں بنی ہاشم، یہاں تک کہ ان کے جلد کا رنگ سبز ہو گیا تھا. 3 سال کے بعد بھائی توجہ رکھنا، کہاں طاقت کا استعمال ہو، کہاں طاقت کا استعمال نہ ہو. 3 سال کے بعد ایک دن محمد نے ابو طالب سے کہا کہ چچا وہ جو معاہدہ خانہ کعبہ کے اندر رکھا ہوا ہے، اچھا معاہدہ لکڑی کی صندوقچی میں رکھا ہوا تھا، اس صندوقچی میں قفل لگا ہوا تھا، وہ تھا خانہ کعبہ کے اندر. خانہ کعبہ کا دروازہ بند تھا، دروازے کے اوپر قفل لگا ہوا تھا اور کنجی تھی خانہ کعبہ کی بنی شیبہ کے گھر میں اور کسی کی مجال نہیں تھی کہ کنجی لا کر اسے کھول کر دیکھ سکے. سمجھ رہے ہو نا سچویشن کو؟ کہنے لگے 3 سال کے بعد کہ چچا جا کے قریش سے کہہ دیں، چچا قریش سے جا کے کہہ دیں کہ وہ جو معاہدہ انہوں نے اس صندوقچی میں رکھا ہے اسے دیمک کھا گئی اور اس معاہدے میں سوائے لفظ اللہ کے کچھ نہیں بچا. ابو طالب مڑ کے پوچھتے کہ بھتیجے تجھے کیسے پتا؟ مڑ کے پوچھ لیتے، پلٹ کے پوچھ لیتے کہ بھتیجے تجھے کیسے خبر، لیکن نہیں پوچھا. گھاٹی سے نکل کر شہر مکہ میں آئے اور آنے کے بعد کہا قریش والوں سنو. بھائی سن رہا، اب میں دلیل قائم کر رہا ہوں اور اگر یہ دلیل پہنچ گئی تو میری آج کی میں نے سوالت ہے. قریش والوں سننا، یہ کہنا تھا کہ پورا مجمع گوشت پر آواز ہوا کہ آج یہ گھاٹی سے 3 برس کے بعد نکل کے ابو طالب کیسے آ گیا. جب سارے لوگ متوجہ ہو گئے تو سننا، کہنے لگے کہ میرے بھتیجے نے کہا ہے، سننا میرے بھتیجے نے کہا ہے کہ تمہارے معاہدے کو دیمک چاٹ گئی اور آج تک میرا بھتیجا جھوٹ نہیں بولا. بھائی تم نے سبحان اللہ تو کہہ دیا ابو طالب کے جملے پر، لیکن ذرا ابو طالب کے جملے کی گہرائی کا اندازہ کرو. میرا بھتیجا آج تک جھوٹ نہیں بولا، یہی کہا ہے نا. اچھا ٹھہر جاؤ، میں اس جملے کو نوجوان دوستوں کو سمجھا دوں، بزرگ تو سب جانتے ہیں. اس جملے کی گہرائی تک پہنچا دوں اور پھر میں آگے بڑھ جاؤں گا. اس وقت شام ہے، کہہ رہا ہوں میں، نتیجہ خود نکالو، صبح نہیں ہے. میں نہیں کہوں گا، میں تو کہوں گا اس وقت شام ہے. الٹ دو، صبح نہیں ہے. اس وقت مجلس ہو رہی ہے، الٹ دو. دوسرا کام نہیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا. لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، الٹ دو. کھڑے ہوئے نہیں ہے. تو آج تک میرا بھتیجا جھوٹ نہیں بولا، الٹ دو کہ جو بولا ہے سچ بولا ہے.
मैं तो दलील इस्टेब्लिश कर रहा हूँ। यही तो कहा था ना अबू तालिब ने कि मेरा भतीजा झूठ नहीं बोला। भाई जुमले को उलट दो कि जो बोला है सच बोला है। उसने कहा खुदा एक है, सच कहा है। उसने कहा है मैं रसूल हूँ, सच कहा है। उसने कहा खुदा एक है, सच कहा है। उसने कहा है मैं रसूल हूँ, सच कहा है। उसने कहा है क़यामत आने वाली है, सच कहा है। उसने कहा है कि मेरा खुदा आदिल है, सच कहा है। उसने कहा ये मेरा खलीफा है, सच कहा है। तो पांचों उसूल दीन एक जुमले में है या नहीं? पहुंच जाइए, बात उलट दो। आज तो मैं सिर्फ ताकत के इस्तेमाल को दिखला रहा हूं। अच्छा सुनो सुनो, अगर मेरे देखो अपनी पॉलिसी दे दी अबू तालिब ने कि आज तक मेरा भतीजा झूठ नहीं बोला है। मेरा भतीजा झूठ बोलता ही नहीं है, जो कहता है वो सच कहता है। तुम्हारा मुआहिदा दीमक खा गई और सिवाय लफ्ज अल्लाह के उस मुआहिदे में अब कुछ बाकी नहीं है। अगर इसके खिलाफ निकल गया तो हम भतीजे को तुम्हारे हवाले कर देंगे। भाई कुरैश की तो ख्वाहिश भी यही थी। कुरैश की तो ख्वाहिश भी यही थी कि मोहम्मद हमारे हवाले हो जाए, हम उसे मार दें। देखो कितना बड़ा रिस्क लिया है अबू तालिब ने, कितना बड़ा रिस्क लिया है अबू तालिब ने। भाई बहुत तवज्जो है। अगर नाउज़ुबिल्लाह गलत साबित हो जाए तो भतीजे को देना पड़ेगा। अगर भतीजे को दे दिया तो भतीजा कत्ल हो जाएगा। तो जिसको ईमान बिल रिसालत न हो कभी ये जुमला कह नहीं सकता। पहुंचाइए। अच्छा तो अब जरा खानदान को देखते चलो ना। जाना तो बहुत दूर है और थोड़ा सा दामने वक्त में अभी गुंजाइश मौजूद है, इसलिए मैं तुम्हें सिर्फ ताकत के छोटे छोटे वाक़े बता रहा हूं ताकि समझो कि कहां ताकत इस्तेमाल करनी है, कहां ताकत इस्तेमाल नहीं करनी। अबू तालिब के पास तलवार की ताकत थी लेकिन इस्तेमाल नहीं की। क्यों? इसलिए कि एक मरहले पर अपने मोहम्मद की नबूवत को इस्टेब्लिश करना था और कर दी। और अब्दुल मुत्तलिब के पास तलवार की ताकत न सही अबरहा के मुकाबले पर, लेकिन जबान की ताकत तो थी ना, बद्दुआ तो कर सकते थे। भाई बद्दुआ भी नहीं की। सुनोगे? बस एक जुमला सुनो अब्दुल मुत्तलिब का और फिर मैं आगे बढ़ जाऊं। अबू तालिब समझ में आ गया है ना, तो अब अब्दुल मुत्तलिब को सुन लो। आए अबरहा के पास, उसने एहतराम किया, सरदार मक्का आया है, एहतराम किया। कहा कैसे आपने रहमत की? कहा भाई तुम्हारे फौजी हमारे ऊंट पकड़ के ले गए हैं। कहा मैंने तो आपका बड़ा एहतराम किया, आप आए हैं ऊंटों के लिए, आप ऊंटों के लिए आए हैं। तो मुस्कुरा के कहा कि अना रब्बुल इबल, ऊंटों का मालिक मैं नहीं, उस घर का मालिक कोई और है। तो मैं अपने ऊंटों की परवाह में और फिक्र में हूं, उसका मालिक उसकी फिक्र में होगा, यही है और वो उसे बताएगा। कहा कि तुम्हारा परवरदिगार, अब तो मैं आ गया हूं लश्कर लेकर, तुम्हारा परवरदिगार इस खाने काबा को बचा नहीं सकता। तो जानते हो अब्दुल मुत्तलिब कह के क्या उठे? खुदा की कसम दो लफ्ज कहे अब्दुल मुत्तलिब ने, और वो तुम्हारे हवाले कर रहा हूं। जब अबरहा ने कहा कभी कैसे आए? कहा मैं अपने ऊंट मांगने आया हूं। कहा एहतराम मेरी नजरों से खत्म हो गया। कहा क्यों? कहा मैं समझा था तुम खाने काबा की हिफाजत के लिए आए हो, दरखास्त करने के लिए कि मैं खाने काबा को मुनहरिम न करूं। कहा कि नहीं, उसका मालिक कोई और है, ऊंटों का मालिक मैं हूं, उसका मालिक कोई और है, वो उसे बचा लेगा। कहने लगा अबरहा कि बचा नहीं सकता, तुम्हारा अल्लाह तुम्हारे घर को, खाने काबा को बचा नहीं सकता। तो ये कह के उठे कि अंत हुआ, भाई मैं तो हूं ऊंटों का मालिक, मैं जा रहा हूं, मेरे घर का मालिक कोई और है, अब तू जाने और वो जाने। पहुंच गई बात मेरे मोहतरम सुनने वालों तक। अब तू जाने और वो जाने। भाई सुनना क्या कैरेक्टर खुल के सामने आया है, इस छोटे से जुमले में क्या कैरेक्टर खुल के सामने आया है। दुनिया वालों को बतला दिया। देखो अब अबू तालिब के जुमले में है क्या, वो बताना चाह रहा हूं। दुनिया वालों को बतला दिया कि अगर
یہ گھر اللہ کا ہے. اگر یہ گھر اللہ کا ہے تو اللہ اسے بچا لے گا, اور اگر اللہ کا نہیں ہے تو منہدم ہو جا رہے. تو ہمیں فکر کیا؟ کیا کمال کی بات ہے, کیا کمال کی بات ہے. سننا دیکھو, مزاج ایک, تینت ایک, طریقہ استدلال ایک. میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں وہی تک تو پہنچانا چاہ رہا ہوں میں. اگر اللہ کا گھر ہے, عبد المطلب کا مزاج, عبد المطلب دلیل دے رہے ہیں کہ اگر یہ گھر اللہ کا ہے تو اللہ اسے بچا لے گا. مجھ سے کیا مطلب؟ اور اگر اللہ کا نہیں ہے تو منہدم ہو جائے. مجھے کیوں پرواہ ہو, مجھے کیوں فکر ہو؟ بھائی یہی تو ابو طالب نے کیا تھا کہ اگر رسول محمد اللہ کا رسول ہے تو اللہ اس کی بات کو سچ کر دکھائے گا, اور اگر رسول نہیں ہے تو میں پرواہ کیوں کروں؟ لے جائے قریش. بس میں نے اپنے سننے والوں کو زحمت دی, میں نے اپنے سننے والوں کو زحمت دی, اور اسی مرحلے فکر سے اپنے سننے والوں کو لے کے جانا چاہ رہا ہوں. بد دعا بھی نہیں کی, زبان ہی کی طاقت دکھلا دیتے, زبان کی طاقت کا بھی استعمال نہیں کیا عبد المطلب نے. اور ابو طالب نے ایک جگہ کا طاقت دکھلائی تو دوسری جگہ اس طاقت کو وڈرا کر لیا. یہ ہے مزاج وہ بڑھیا جو روز کوڑا پھینکتی تھی میرے محمد پر. بھائی سننا, جب میرا محمد, جب وہ بڑھیا بیمار ہوئی اور میرا نبی اسے دیکھنے کے لیے گیا ہے, اس کی عیادت کرنے کے لیے گیا ہے, تو وہ یہی سمجھی تھی نا کہ یہ ہمیں ستانے آئے ہیں. دیکھو بڑا نازک مرحلہ فکر ہے, کردار کو سمجھانا چاہ رہا ہوں. ایک بڑھیا تھی نا جو رسول پر کوڑے پھینکا کرتی تھی, اور کچھ دنوں سے کوڑا نہیں آیا رسول کے ساتھ. کہنے لگے بھائی آخر بات کیا ہوئی؟ کہا کہ بھائی وہ بیمار ہے. کہا میں اس کی عیادت کو جاؤں گا. گئے نا رسول کی اس کی عیادت کو گئے تو سوچنے لگی کہ میں نے انہیں اذیت دی ہے. توجہ رکھنا, سوچنے لگی کہ میں نے انہیں اذیت دی ہے. اب میں بیمار ہوں, یہ محمد آئے ہیں مجھے اذیت دینے کے لیے. اب جو آئے اور آنے کے بعد پوچھا تیری طبیعت کیسی ہے اور تجھے اگر کوئی ضرورت ہو تو میں اسے پورا کر دوں. اب وہ گھبرائی اور کہنے لگی کہ میں سمجھی تھی تم مجھے اذیت دینے آئے ہو. اس لیے کہ ہر انسان کا مزاج یہی ہے, میرا مزاج بھی یہی ہے کہ میں تمہیں اذیت دیتی رہی, میرا مزاج بھی یہی ہے کہ میں تمہیں اذیت دیتی رہی, تو میں نے تمہیں اپنے جیسا سمجھا تھا. لیکن تم تو آئے ہو عیادت کریے, تم تو آئے ہو مدد کریے, اس لیے کلمہ بتاؤ میں کلمہ پڑھ لوں. جب تک اپنے جیسا سمجھتی رہی کافر رہی, جب اپنے جیسا نہیں سمجھا مسلمان ہو رہی. میرے پاس دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے, اور مجھے یہ کنفیوژن ہے کہ مغرب سے پہلے میں کیا بیان کروں اور کیا بیان نہ کروں. اس لیے بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہوں, میں بہت تیزی کے ساتھ جا رہا ہوں. کردار محمد سمجھ میں آ گیا. بھائی میں کیسے بتاؤں؟ جاؤ تاریخوں کو دیکھو. یہودی کنیز, چھوٹا سا جملہ سنو, چھوٹا یہودی کنیز, ایک جملے کا واقعہ ہے. یعنی واقعہ تو طویل ہے لیکن اس پورے واقعے میں ایک ہی جملہ ہے جسے سنانا چاہ رہا ہوں میں. یہودی کی کنیز خود بھی یہودی ہے, اپنے گھر سے کسی کام سے نکلی اور بہت دیر ہو گئی. اب اسے ڈر ہوا کہ جب میں جاؤں گا آقا مارے گا, آقا مجھے سزا دے گا, عذاب کرے گا. ٹھیک, سوچنے لگی کہ میں کیا کروں. آئی رسول کے پاس, یہودی ہے, آئی رسول کے پاس کہ آپ چل کر میرے مالک سے سفارش کر دیں, آپ چل کر میرے مالک سے سفارش کر دیں کہ وہ مجھے سزا نہ دے, کسی سبب سے مجھے دیر ہو گئی. اچھا بھائی, غیر مسلم ہے, یہودی ہے, کسی یہودی عالم کے پاس جائے, یہ مسلمانوں کے رسول کے پاس کیسے آ گئی؟ تو اگرچہ رسول مسلمانوں کا ہے لیکن پورے معاشرے میں شہرت رکھتا ہے کہ پسماندہ اقوام سے اگر کوئی محبت کرنے والا ہے تو یہ ہے, کوئی اور نہیں ہے. یہ ہے وہ رسول جس نے تہذیب نفس کے ذریعے دین پھیلایا ہے. بس میری گفتگو اب اپنی منزلوں سے قریب ہو گئی. آئے رسول اس غیر مسلم عورت کو لے کر یہودی کے دروازے پر. یہودی گھبرا گیا, احترام کیا, مسلمانوں کا رسول آیا ہے, بٹھایا. کہا آپ نے کیسے زحمت کی؟ کہا میں تیری کنیز کی سفارش کے لیے آیا ہوں.
कहने लगा कि सिफारिश तो बाद में कीजिएगा, पहले अपना कलमा बता दे ताकि मैं उसे अपनी जबान पर जारी कर दूं। सिफारिश बाद में कीजिएगा, पहले अपना कलमा बता दे ताकि मैं मुसलमान हो जाऊं। कहा भाई मुसलमान क्यों होना चाहता है? कहने लगा कि जिसके दिल में इंसानियत के लिए इतनी बड़ी हमदर्दी हो वो झूठा नहीं हो सकता। इस्लाम में बस मैंने बड़ी रहमत दी अपने सुनने वालों को, और अब इससे ज्यादा रहमतें समाप्त नहीं दूंगा। इस्लाम में गलत ताकत के इस्तेमाल करने का कोई इम्कान नहीं है। भाई मैं कैसे समझाऊं? पूरे कुरान को देख डालो, पूरे कुरान को देख डालो। जंग खंदक, जंग खैबर, जंग उहद, जंग बदर, सबसे लेकर जंग हुनैन तक अगर कहीं किसी जंग का तस्करा आ गया है तो यही कहा कि फतह हुई। पढ़े लिखों को ये जुमला हदिया कर रहा हूं। जंग के मानी गला काट देना या गला कटवा लेना। कहीं भी अगर किसी जंग का तस्करा आ गया है कुरान में तो कहा हमने फतह दे दी। क्या कहा? हमने फतह दे दी। और जब सुलह हुदैबिया का तस्करा हुआ तो कुरान ने आवाज दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना। जंग फतह है, सुलह फतह मुबीन है। कोई जंग, भाई सुनना और बड़े नाजुक मरहले की बात है जहां मैं अपने सुनने वालों को लेके आ गया हूं, और अब मेरे पास दामने वक्त में बहुत ज्यादा गुंजाइश नहीं है। कुछ मसाइल के भी चंद जुमले अर्ज करने हैं, लेकिन ये बात मुकम्मल हो जाए। जंग बदर फतह है, जंग उहद फतह है, जंग खंदक फतह है, जंग खैबर फतह है ना। हत्ता यफ्तह अल्लाह बनी यदा है। रसूल ने कहा था कि वो वापस नहीं आएगा जब तक फतह न कर ले। हत्ता यफ्तह अल्लाह, ये जुमला ज़हन में रखना। हत्ता यफ्तह अल्लाह बैन यदैह। खैबर में रसूल ने कहा वो वापस नहीं आएगा जब तक खैबर को फतह न कर ले। तवज्जो रहे। तो सारी जंगे अली ने लड़ी तलवार से, और हुदैबिया भी अली ही ने लड़ी तलवार से नहीं, कलम से। बस चंद जुमलों की रहमत है, और उन्हीं जुमलों में पॉलिसी देना चाह रहा हूं मैं। सारी जंगें अली ने लड़ी तलवार से, और हुदैबिया की सुलह वो भी एक जंग थी, अली ने लड़ी कलम से। भाई सुलह हुदैबिया तो मालूम है ना, सन 7 हिजरी में फतेह खैबर है और सन 7 ही हिजरी में सुलह हुदैबिया है। सुनना, बड़े नाजुक मरहले पर ले आया हूं। एक ही साल में सन 7 हिजरी में जंग खैबर भी है, सुलह हुदैबिया भी है। जब मुसलमानों को यह पता चल गया कि रसूल जंग नहीं करेंगे, आयत आ चुकी थी इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना, हमने तुम्हें फतेह मुबीन अता की। तो मुसलमान ये सोचकर कि बड़ी कसरत के साथ माल गनीमत मिलेगा, बड़े खुश आए थे। और जब ये तय हुआ कि जंग नहीं होगी बल्कि सुलह होगी, तो मुसलमानों के दिल में कुछ शुकूक व शुबहात का सर उभारा, और वो भी मचलने लगे जंग के लिए, जिन्होंने कभी जंगों में तलवार के जवान नहीं दिखाए थे। वो भी मचलने लगे जंग के लिए। वो लोग भी मचलने लगे जिन्होंने कभी तलवार के जवान जंगों में नहीं दिखलाए थे। भाई सुनना, इसलिए बड़ा नाजुक मरहला है जहां पे ले आया मैं, लेकिन पैगंबर ने तय किया कि सुलह होगी, और उस सुलह को कुरान ने कहा इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना, हमने तुम्हें फतेह मुबीन अता की, सुलह होगी। अब सूरत हाल ये है कि उधर मुशरिकीन का नुमाइंदा सुहैल बैठा है, उसके बिलमुकाबिल पैगंबर तशरीफ फरमा है, दरमियान में अली बैठे हुए हैं, उनके हाथ में कलम है। जिसके हाथ में जिंदगी भर तलवार रही, जिंदगी भर जिसके हाथ में तलवार रही, आज उसके हाथ में कलम है। तवज्जो रहे, तवज्जो। देखो, कलम होगा तो तलवार नहीं होगी। भाई दोनों ऐसा तो नहीं हो सकते ना। हाथ में कलम होगा, तलवार नहीं होगी, तलवार होगी, कलम नहीं होगा। एक ही वाकई में कलम भी हो तलवार भी हो, बड़ा मुश्किल है। एक ही वाकई में कलम भी हो तलवार भी हो, बड़ा मुश्किल है। सुहैल सामने बैठा है, उसके बिलमुकाबिल पैगंबर बैठे हुए हैं, दरमियान में अली है, लिख रहे हैं। जैसे ही लिखा
کہ हाजा मा सालिया बिही मोहम्मद रसूलुल्लाह। बस सुनना, ये सुलहनामा है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ से लिखा जा रहा है। बस सुहेल यहाँ आ गया और कहने लगा सारा झगड़ा तो इस लफ्ज़ रसूलुल्लाह पे, काटो काटो इस लफ्ज़ रसूलुल्लाह को। बस एक मरतबा कलम हाथ से रख दिया, तलवार निकाली, कहा चाहता क्या है? तारीख है, तारीख तारीख है, तारीख बयान कर रहा हूं। एक मरतबा जैसे सुहेल ने कहा काटो रसूलुल्लाह, अली से कहा था लेकिन लिख रहे थे अली, काटो रसूलुल्लाह, कलम रख दिया, तलवार उठाई, कहा चाहता क्या है? क्या मैं अपने मोहम्मद की रिसालत की गवाही से दस्तबरदार हो जाऊं? अजीब जुमला था, क्या मैं मोहम्मद की रिसालत की गवाही से दस्तबरदार हो जाऊं? भाई कानून जानने वाले जानते। फिर सुनना अली के जुमले को, क्या मैं मोहम्मद की रिसालत की गवाही से दस्तबरदार हो जाऊं? कानून जानने वाले जानते हैं कि मुद्दई अपने दावे से दस्तबरदार हो सकता है, लेकिन गवाह अपनी गवाही से दस्तबरदार नहीं हो सकता। कानून है, कानून है, कानून। कानून है, कानून है। मुद्दई जाओ देख लो, अपने कानून को देख लो। आज से लेकर रोमन लॉ तक चले जाओ, 4000 साल के कानून में मुद्दई अपने दावे से दस्तबरदार हो सकता है, लेकिन गवाह अपनी गवाही से दस्तबरदार नहीं हो सकता। क्या चाहता है कि मैं गवाही से दस्तबरदार हो जाऊं? वो घबरा गया। रसूल ने जब सिचुएशन को खराब होते हुए देखा, कहा कि अली कागज मुझे दो, कागज मुझे दो। रसूल ने अपने हाथ से रसूलुल्लाह काटा और इब्ने अब्दुल्लाह लिखा, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। बड़े बड़े चाहने वाले बैठे हैं, बड़े बड़े चाहने वाले बैठे हैं, या आप खुद को काट के लिख रहे हैं, इनसे लिखवा दीजिए। तो यही कहेंगे ना कि इन्हें तो ईमान ही नहीं है कि मैं लिखना जानता हूं। और यही बात देखो, मौजू के कुछ तकाजे होते हैं और उन तकाजों को पूरा होना होता है। इसलिए मैंने तुम्हें ताकत के फलसफे पर समझने की जहमत दी, और अब इससे ज्यादा जहमत समात नहीं दूंगा। भाई समझ में आ गया, जिसके हाथ में जिंदगी भर तवज्जो रहे, जिसके हाथ में जिंदगी भर तलवार रही और वो तलवार से जिहाद करता रहा, उसी ने आज कलम से जिहाद किया। ठीक है ना? और दोनों फतहे हैं। रसूल ने खैबर में तलवार थी, एक ही सन के दोनों वाक़े ना, हुदैबिया और खैबर, दोनों वाक़े एक सन के हैं। रसूल ने तलवार के लिए कहा हत्ता यफ्तह अल्लाह, खैबर फतह होगा अली की तलवार से, खैबर फतह होगा अली की तलवार से। और कुरान ने कहा इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना, मैं तुम्हें फतेह मुबीन दूंगा अली के कलम से। तो कलम भी अली की विरासत, तलवार भी अली की विरासत, कलम भी अली की विरासत, तलवार भी अली की विरासत। अगर बड़ा बेटा कलम उठा ले जब भी बारिश, अगर छोटा बेटा करबला में तलवार उठा ले जब भी बारिश। बस मैंने जहमत दी, मैंने अपने सुनने वालों को जहमत दी। अगर बड़ा बेटा सुलह के लिए कलम उठाए, अली की विरासत है कलम। अगर छोटा बेटा करबला में तलवार उठा ले, अली की विरासत है तलवार। लेकिन ताकत का फलसफा जो अब्दुल मुत्तलिब से चला है ना, जो अबू तालिब में था, जो रसूल में था, जो अली में था, वही तुम्हें हुसैन में मिलेगा। ताकत है, इस्तेमाल उस वक्त होगी जब जरूरत हो। भाई यही तो लाना चाह रहा था अपने सारे सुनने वालों को। ताकत है। वो जो जंग लड़ी है ना हुसैन ने, जिसका नाम है जंग मगलूबा, और जिस जंग के बाद लोग खैबर के वाक़े को भूल गए थे, तो हुसैन ने यही दिखलाने के लिए वो जंग लड़ी कि ताकत है, किसी मासूर को नहीं मार रहे हो, किसी मफलूज को नहीं मार रहे हो, ताकत है। लेकिन हादी जानता है कहाँ ताकत इस्तेमाल करे, कहाँ ताकत इस्तेमाल न करे। बेटा अली अकबर जरा आगे तो जाओ। आ गई बात, आ गई बात। तकद्दम बलदी याद है ना? बेटे अब तुम आगे बढ़ो,
अभी तो कुर्बानियां पेश करनी है, अभी तो इम्तिहान देना है, ताकत दिखलाने का भी मरहला आएगा। लेकिन बेटे तुम जाओ, ये कब कहा? हुसैन ने कब कहा? जुमले सुनो और मुझे इजाजत दे दो। देखो इस शहजादे को पहचानते हो ना, जिसका नाम है अली अकबर। कभी फिर सही, बड़े तफसीलात में शहजादे थे और मेरा जी चाहता है कि कभी मैं इन तफसीलात को आपके सामने पेश करूं। बस 2 जुमले सुनते जाएं। ये हुसैन का बड़ा चहीता बेटा था। सुनोगे? अकबर की मां का नाम क्या है? उम्मे लैला। अक्सर ऐसा हुआ, अकबर पैदा हुए, अकबर झूले में है, रात के वक्त अक्सर आधी रात को उम्मे लैला की आंख खुलती थी तो वो देखती थी कोई साया झूले पे झुका हुआ है। घबरा कर पुकारती थी, ये कौन है मेरे अकबर के झूले के पास? उधर से आवाज आती थी, उम्मे लैला आहिस्ता बोलो, मैं हुसैन हूं। उम्मे लैला आहिस्ता बोलो, मैं हुसैन हूं कहती थी। उम्मे लैला कहती थी, मौला आधी रात को झूले के करीब क्या कर रहे हैं? तो हुसैन अजीब जवाब देते थे, कहते थे उम्मे लैला मैं क्या करूं, सोने की कोशिश तो करता हूं, लेकिन अकबर की मोहब्बत मुझे सोने नहीं देती। पहचान गए अकबर को? पहचान गए ना? पहचानते हो? पहले से पहचानते हो? मैंने तो वाकया बयान किया। इतना लाडला बेटा, खुदा की कसम मक्तल में ये जुमले मौजूद हैं, कसम खा रहा हूं। इतना लाडला बेटा कि अगर बेटे ने अनार की फरमाइश कर दी और अनार का मौसम नहीं है तो हाथ बढ़ा के जन्नत से अनार दिया है। हुसैन ने अकबर की किसी फरमाइश को कभी रद्द नहीं किया। जब आए हैं ना अकबर आए और आने के बाद अपने दोनों हाथ जोड़े और कहा, मौला मुझे जंग की इजाजत है। बस 2-4 दिन सुनो और मुझे इजाजत दे दो। मौला मुझे जंग की इजाजत है। तो कहा, भाई सुनने के काबिल जुमले हैं, पहचान रहे हो ना? हुसैन सा बाप, अभी मैंने तारुफ कराया, अकबर सा बेटा, हो गया ना तारुफ। मौला मुझे जंग की इजाजत है। अकबर ने इजाजत नहीं दी, पर नजर मिल रहा से ये रहा हमें। हुसैन कुर्सी पे बैठे हुए। हुसैन ने एक ठंडी सांस ली और सर से पांव तक अकबर को देखा और कहने लगे कि अकबर, काश तुम्हारे पास तुम जैसा कोई बेटा होता। अकबर, काश तुम्हारे पास तुम जैसा कोई बेटा होता और वो तुमसे मरने की इजाजत मांगता तो मैं देखता कि किस दिल से इजाजत देते हो। अकबर तुम्हें इजाजत नहीं दूंगा। पलट आए। तफसील में नहीं जाऊंगा, नाम आया है तुमने गिरिया शुरू किया है, ठीक है ना? तो अब तफसील में नहीं जाऊंगा। अकबर दोबारा आए, उस तफसील में नहीं गया कि क्या करके आए। अकबर दोबारा आए और अब जबान से इजाजत नहीं मांगी, अपना बंधा हुआ हाथ बाबा को दिखाया और अपना सर हुसैन के कदमों पर रख दिया। बस सर का रखना था कि हुसैन घबरा के खड़े हो गए। एक मरतबा अकबर का शाला थामा, उसे उठाया, सीने से लगाया, कहा, बेटा अब ये न करना, अरे तेरी सूरत मेरे नाना के मुशाबे।
अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। बेटा बेटा अकबर, अब आइंदा ये ना करना। अरे तेरा चेहरा मेरे नाना के चेहरे से मुशाबे। जा अकबर, मैंने तुझे इजाजत दी। जब अकबर खुश होकर पलट रहे थे तो इतने में पुकार के हुसैन ने कहा कि अकबर, मैंने तो इजाजत दे दी, मैंने तो इजाजत दे दी, लेकिन सुनो अकबर, तुम्हें पाला है तुम्हारी फूफी ने, तुम्हें पाला है तुम्हारी फूफी ने। तो मैंने तो इजाजत दे दी, लेकिन अकबर फूफी से इजाजत ले लो। अब मैं कैसे अपने सुनने वालों की खिदमत पेश करूं कि जब अकबर आए हैं शहजादी ज़ैनब के खैमे में इजाजत के लिए, तो सारी बीवियां अकबर को घेर के खड़ी हो गई। बस सुनना, दो चार जुमले सुनना। तुमने बीवियां किया, मजे तमाम हो गए। सारी बीवियां अकबर को, देखो तफसील नहीं मिलते कि अकबर को रुखसत की इजाजत कैसे मिली बीवियों की तरफ से, लेकिन जो जुमले मिलते हैं वो सुना रहा हूं मैं। जैसे ही अकबर आए शहजादी ज़ैनब के खैमे में, सारी बीवियों ने घेर लिया, अपने बाल खोल लिए और कहा अकबर इराम गुर्बत ना, अकबर हमारी गुर्बत पे रहम खाओ, अकबर हमारी मुसीबत पर रहम खाओ, हमारी परेशानी पर रहम खाओ। तब रावी कहता है कि खैमे का पर्दा जब अकबर ने निकलना चाहा तो खैमे का पर्दा 18 मरतबा उठा, 18 मरतबा गिरा। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, जुमला सुनना। अगर ये जुमला पहुंच गया तो मेरी तकरीर तमाम हो गई। खैमे का पर्दा जब अकबर निकलना चाह रहे थे ना ज़ैनब के खैमे से, तो 18 मरतबा उठा, 18 मरतबा गिरा। रावी कहता है कि जब अकबर निकलना चाहते थे तो कोई दामन पकड़ के खींच लेता था। रावी को नहीं मालूम कि किसने दामन पकड़ के खींचा, नहीं मालूम, मुझे भी नहीं मालूम। सारा मक्तल खामोश है कि वो कौन था जिसने अकबर का दामन पकड़ के खींचा। लेकिन मैं एक बात जानता हूं कि अगर किसी बड़े ने रोका होता तो शाना पकड़ के रोका होता। ये अकबर की छोटी बहन थी सकीना, कि जब अकबर निकलना चाहता था सकीना दामन पकड़ लेती थी कि भैया अकबर अब किसके सहारे पर, सकीना को छोड़